السلام علیکم جی، میں فہیم بے اور آپ دیکھ رہے ہیں ایفی کے ولاگز۔ عید کا چاند نظر آ چکا اور یہ جی آپ دیکھ سکتے ہیں باغ آزاد کشمیر میں لوگ شاپنگ کرنے کے لیے بازار کی طرف رخ کر رہے ہیں اور کافی رش لگا ہوا ہے اس ٹائم بازار میں، اور آگے ہم آپ کو جا کے دکھائیں گے کہ اور خود بھی کوشش کریں گے کچھ لینے کے لیے، کیونکہ ہم نے بھی شاپنگ کرنی ہے تو خود بھی شاپنگ کریں گے اور باقی بازار کے حالات بھی دکھائیں گے۔ یہ ہمارے جی بھائی ہیں عدنان صاحب انجام دے رہے ہیں، ماشاء اللہ پولیس بھی الرٹ ہے۔ یہ جی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم باہر سٹی کا نظارے اور بہت کثیر تعداد میں جو عوام یہاں پہ نکلی ہوئی ہے خرید و فروخت کرنے کے لیے چاند رات کے دن۔ یہ بولا مارکیٹ ہے، اس ٹائم میں پہنچا ہوں کشمیر گارمنٹس اور یہاں پہ یہ چھوٹے میرے بانجے لے رہے ہیں جیکٹ وغیرہ، تو یہ جیکٹ پسند کریں گے اور اس کے بعد ہم آگے موو کریں گے کیونکہ باقی میں نے بھی ایک شاپنگ وغیرہ کرنی ہے۔ اس ٹائم ہم پہنچے ہیں اسٹار گارمنٹس کے اوپر، یہاں سے ہم نے یہ جیکٹس لی ہیں، مناسب ریٹس پہ مل گئی ہیں ہمیں یہ جیکٹس اور کافی کوآپریٹ کیا ہے یہاں پہ انہوں نے، اور اس کے بعد ابھی نیکسٹ ہم جائیں گے آگے اور شوز وغیرہ بھی لیں گے۔ یہ جی سامنے بالکل یہ جو دانش گارمنٹس ہے اس کے سامنے یہ شاپ ہے، چپل وغیرہ لینے ہیں، یہ جوتے وغیرہ لینے ہیں، اور یہ ہمارا موٹا بابا بھی آیا ہوا ہے۔ موٹا بابا تو کہنا بہت اچھا دس آگے جی دیکھنے تو رش بہت زیادہ ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی رش جا رہے ہیں، آگے دیکھتے ہیں کچھ مل جائے اگر۔ دھیان کدھر ہے؟ چوڑیوں والا بھائی ادھر ہے، آپ پاجی آؤ، آپ پاجی آؤ، آپ پاجی سستی شہر آ گئے، سستی شہر آ گئی، آؤ پاجی آؤ، میری پاجیوں کا دھیان کدھر ہے؟ چوڑیوں والا بھائی ادھر ہے۔